جب تک آپ کا دل ٹھیک نہیں ہوگا آپ رمضان کی برکات اور ثمرات کو سمیٹ ہی نہیں پائیں. جس دل کے اندر مسلمانوں کے بارے میں بغض ہو، حسد ہو، انعد ہو، تعصب ہو، عصبیت ہو، یہ غلیظ چیزیں موجود ہوں، وہ دل اللہ کا پسندیدہ دل نہیں ہوتا. صحابہ مسجد میں بیٹھے ہیں، اللہ کے رسول نے حکم دے دیا اس دروازے سے جو آئے گا نا وہ جنتی ہوگا. سب دیکھ رہے ہیں غور سے، کون آ رہا ہے، کون آ رہا ہے، وہ کون خوش نصیب ہے. دیکھ کر سعد رضی اللہ تعالیٰ نے تشریف لائے، 30 سال کی عمر میں مسلمان ہوئے، 36 سال عمر پوری نہیں ہوئی جب یہ فوت ہوئے تھے. گنتی کے اسلام کی حالت میں 6.5 سال اور 6 سال، ہاتھ میں کھونٹی پکڑی ہوئی ہے، جوتی پکڑی ہوئی ہے، وَتَقْتُرُ لِحْيَتُهُ مَاءً، اور داڑھی سے پانی کے قطرات گر رہے ہیں. صحابہ دیکھ کے کہتے ہیں ماشاء اللہ، نہ موت، نہ قبر، نہ حشر، نہ حساب و کتاب، جنتی. صحابی گھر گئے کہ میں دیکھو ان کو جنت کی بشارت کیسے ملی. ایک دن، دو دن، تین دن رہے، پوچھا کیسے آئے تھے، کہتے دیکھنے آیا تھا کہ آپ کو جنت کی بشارت ملی ہے. آپ کرتے کیا ہے؟ جو تہجد آپ پڑھتے ہو تو میں بھی پڑھتا ہوں، نیکیاں آپ کرتے ہو تو میں بھی کرتا ہوں. فَلَمَّا وَلَّيْتُ دَعَانِي، جب میں جانے لگا تھا حیدر، ایک بات بتاؤں جو آپ کو فائدہ دے سکتی ہے، لا اجد غلا لاحد من المسلمين، میں نے آج تک اپنے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں کینہ نہیں رکھا. وليس في قلبي غمر، میرے دل میں کسی کے بارے میں گرا نہیں. ولا احسد على احد على شيء اعطاه الله اياه، میں نے آج تک کسی پر حسد نہیں کیا. 3 کام کیے، 3 انعام پا گئے. پہلا انعام، جو بھی فوت ہوتا ہے اعلان ہوتا ہے فلاں فوت ہو جاتا ہے، فلاں فوت ہو گیا ہے، اللہ نے سعد کی روح کو قبض کیا تو جبریل کے ذریعے اپنے پیغمبر کو بتایا کہ سعد کو، اس کی روح کو قبض کیا گیا ہے. اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ، اللہ کا عرش خوشی سے جھوم اٹھا اس کے استقبال کے لیے. دوسرا انعام، اللہ نے دنیا میں جنت کی بشارت دے دی. اور تیسرا انعام، اللہ کے رسول جنازے پہ جا رہے ہیں اور پاؤں کے اگلے حصے پہ چل رہے ہیں. پوچھا اللہ کے رسول، لوگ تو اتنے زیادہ نہیں ہیں تو آپ ایسے چل رہے ہیں؟ فرمایا 70,000 فرشتے اس کے جنازے میں شریک ہونے کے لیے ساتھ چل رہے ہیں. روایت بتا دی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا جلدی کرو، غسل دیں، کہیں فرشتے غسل دینے میں سبقت نہ لے جائیں. یہ بات یاد رکھنے والی ہے، یہاں کے کئی لوگوں کی کنڈی اڑ جاتی ہے کہ دیکھیں یہ تو یہ ہے، دوسری طرف کیا ہے. صحابہ نے دل صاف رکھے ہیں لیکن برائی سے روکا ہے.